अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ प्रिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज जी हम लोग EDU 501 का लेक्चर 25 करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आपको पिछले लेक्चर समझ आ चुके होंगे। तो चलिए जी अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। टॉपिक 148 है अजम्पशन अबाउट टीचिंग प्रैक्टिसेस। अब अजम्पशंस क्या हैं? कहा ही जाता है कि जो टीचर हायर लेवल ऑफ स्कूलिंग जिनके पास होती हैं वो बेहतरीन टीचर होती हैं, वो बेहतर तरीके से पढ़ा सकती हैं। सिंपल रीज़न इसमें यहाँ कंसिडर ये की जाती है कि जो टीचर अच्छे स्कूल से आती हैं उनके लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा होती है, वो नॉलेज को अच्छे से डिलीवर कर सकती हैं क्योंकि उनके पास एक्सपीरियंस होता है। बहुत सारे प्राइवेट स्कूल्स हैं वो ऐसे टीचर्स को रेफ़र करते हैं जो कि हायर लेवल ऑफ स्कूल से आ रही हों, या वो टीचर जो हो हाई लेवल ऑफ स्कूल में पढ़ा चुकी हों। सेकेंड एजम्पशन ये है कि ट्रेनिंग के दौरान उन्हें इंस्ट्रक्शनल मटेरियल के अकॉर्डिंग टीच किया जाता है, लाइक टीचिंग किट, मॉडल्स एंड चार्ट्स। अब देखिए प्रश्न आता है कि वो द पीपल हु यूजिंग दिस इंस्ट्रक्शन मटेरियल, ये ऐसी एजम्पशन है जो कि ट्रेनिंग के अकॉर्डिंग होती है, यानी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग चलती है। व्हाट इज द डिफरेंस नाउ? अब इसका डिफरेंस क्या हुआ? ये जी एकेडमिक क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेगी, जो कि बुक्स से मिलेंगी, लर्निंग मटेरियल को देखेगी। इसमें हम बात करते हैं तो देखेंगे कि एकेडमिक क्वालिफिकेशन जो कि अचीव हुई है टीचर को वो क्या है। फर्दर अगर हम देखें तो वो प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन जो डेवलप हुई थी वो किस हद तक कामयाब रही। इसमें देखा जाता है टीचर ग्रुप वर्क, टीम वर्क, पी वर्क साथ कैसी होती है। थर्ड एजम्पशन थी जी आपके पास टीचर जो हाई क्लासरूम से आती हैं, हाई सोशल क्लास से आती हैं, वो बेटर टीचर होती हैं देन बनिस्बत उन टीचर्स के जो कि लो सोशल क्लास से आ रही होती हैं। अब देखिए इस सेंस में अगर हम देखें तो रीज़न ये दी जाती है जो टीचर्स जो आती हैं हाई क्लास से वो अटेंड करती हैं हाई लर्निंग, हाई एबिलिटीज़ और ज़्यादा अपॉर्चुनिटी उनके पास होती हैं लाइफ की बनिस्बत उन टीचर्स की जो कि एक आम क्लास से आ रही होती हैं, आम स्कूल्स में पढ़ रही होती हैं, उन्हें उनके पास इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं होती। जेंडर डिस्क्रिमिनेशन आपके पास आ गया। बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो कि एक्सप्लेन करते हैं गर्ल्स और बॉयज़ के एजुकेशन के अंदर। इसी तरह सिमिलरली अगर हम देखें तो गर्ल्स को लेस लाइकली एजुकेट किया जाता है बनिस्बत बॉयज़ से। गर्ल्स जो होती हैं वो बहुत कम स्कूल जाती हैं। अगर स्कूल बिल्डिंग रिमोट एरिया के लाइक हम देखें तो रिमोट एरिया के अंदर है तो जाती हैं, दूर होके तो नहीं जाती। पुअर फैमिलीज जो होती हैं वो एजुकेट नहीं करवाती लड़कियों को, मतलब वो सिर्फ लड़कों पे काम कर रही होती हैं। स्टडी होती जी मौलाना जतोई, उन्होंने जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के बारे में पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग स्टडी की थी। उन्होंने बहुत सारे फैक्टर्स बताए थे कि लड़कियां क्यों स्कूल नहीं जाती। उनमें से कुछ बेसिक रीजन जो थी ना लड़कियां जो स्कूल नहीं जाती वो ये थी कि विलेज और स्मॉल टाउन से लड़कियां आती हैं, प्राइमरी स्कूल्स पर जाती हैं लेकिन वो मिडिल सेकेंडरी स्कूल नहीं जा सकती। अब लड़कियां जो हैं वो दूसरे विलेजेस तक नहीं जाती, दूसरे गांव तक नहीं जाती, एजुकेशन के लिए दूर होते हैं स्कूल, जिसकी वजह से पेरेंट्स जो होते हैं वो सेफ्टी कंसर्न के अकॉर्डिंग बच्चियों को नहीं भेजते। ये एक ख़ास रीज़न थी जो स्कूल बच्चियों को नहीं भेज रही थी। पुअर फैमिलीज़ जो हैं वो बॉयज़ को पढ़ाती हैं, लाइक वो अफ़ोर्ड कर सकती हैं सिर्फ़ बॉयज़ ही की एजुकेशन, गर्ल्स की नहीं करती, सो वो लड़कियों को नहीं पढ़ा रहे होते। फीमेल टीचर की अगर हम बात करते हैं तो गर्ल्स जो हैं वो लाइक देखें तो वैसे स्कूल में एनरोल कराती हैं। बहुत सारी कंट्रीज़ में ऐसे दिखाया जा रहा होता है, पाकिस्तान के अंदर भी स्पेसिफिकली जहाँ पे फीमेल टीचर होंगी। बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर हम देखें तो ड्रॉप आउट रेट इसीलिए गर्ल्स का ज़्यादा हो जाता है क्योंकि वहाँ पे ज़्यादातर मेल टीचर्स होते हैं। वुमेन्स जो होती हैं वो डिफरेंट इंस्टीट्यूशन से पढ़ के आई होती हैं बनिस्बत मर्दों के। औरतें जो होती हैं वो ज़्यादा लाइक हम देखें तो वो एजुकेटेड होती हैं जो पढ़ रही होती हैं। सेकंड ये बात बताई गई थी कि ड्रॉप आउट रेट जो है गर्ल्स का वो ज़्यादा हो जाता है, स्कूल नहीं आ पा रही होती जिनकी वजह से उन्हें ड्रॉप आउट कर दिया जाता है। पेरेंट्स जो हैं वो इसके पीछे अगर रीज़न देखें तो वो एजुकेशन को अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। स्टूडेंट कभी भी हम देखते हैं कभी कभार ऐसा होता है स्टूडेंट्स जो होते हैं वो स्कूल तक विदाउट हेल्प नहीं आ पा रही होती, जिसके नतीजे में उन्हें एजुकेशन छोड़नी पड़ती है। फिर है जी लेक्चर 26। तो नंबर ऑफ फीमेल टीचर के अंदर हम देखें तो कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो एवरेज लेवल ऑफ एजुकेशन के अकॉर्डिंग थे।
اب اس میں ہم دیکھیں تو وومن جو ہیں وہ لیس ہیں بنسبت مردوں کے. بہت کم عورتیں ایسی ہیں جو ایجوکیشن کوالیفیکیشن کو میٹ کرتی ہیں اور ٹیچر بن جاتی ہیں. یونیسکو نے ریسرچ کی تھی 1987 کے اندر. اس میں بات کی تھی کہ بہت کم ٹیچرز ہیں جو کہ ٹیچ کرتی ہیں بچیوں کو, اور وہ بچیاں جو ہوتی ہیں وہ اسکول کو انرول کر پاتی ہیں. ایجوکیشن ان پاکستان کی بات کریں تو ورلڈ بینک نے سم اپ کیا تھا ایجوکیشن کو پاکستان کے اندر کہ لٹریسی ریٹ جو ہے وہ لوسٹ ہے دنیا کے اندر پاکستان کا. بہت لو سسٹم ایفیشنسی ہے. لٹریسی ریٹ جو ہے وہ ہم اگر پوری دنیا کی نسبت دیکھیں تو پاکستان جو ہے وہاں پہ بہت کم ہے. وہاں پہ کریٹیکل پرابلم بہت زیادہ امپینڈ ہو رہی ہیں, ایکسپینشن ہو رہی ہے ایجوکیشن کی, ان اویلیبلٹی ہے فیمیل ٹیچرس کی. انفارچونیٹلی پاکستان کو اس نے لوسٹ رینک دے دیا. اپنی اس رپورٹ کے اندر اس نے بتایا تھا کہ پاکستان کے اندر لیس دین 50% لوگ لٹریٹ ہیں. لٹریسی ریٹ, یہ جو لٹریسی ریٹ تھا نا, یہ لو سسٹم ایفیشنسی کے بارے میں بات کر رہا تھا جس کے اندر لیک آف ایجوکیشن اپرچونٹیز آ گئے. اس میں پرٹیکولرلی ہم گرلز کی بات کریں رورل ایریاز کے اندر, جو سسٹم ہے یہ لائک ہم اس میں دیکھیں تو یہ کیئر نہیں کرتا ان لوگوں کی جو کہ رورل ایریاز کے اندر رہ رہے ہوتے ہیں. اربن ایریاز میں بھی ہم دیکھیں تو فلا لیس, ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ فلا لیس ہے. کرٹیکل پرابلم یہاں پہ آئی تھی ایکسپینشن آف ایجوکیشن کی, اور جس کے نتیجے میں ان اویلیبلٹی کریٹ ہوئی فیمیل ٹیچرز کی. ٹیچر ٹریننگ انسٹیٹیوشن دیکھیں تو فیو ٹیچر ٹریننگ انسٹیٹیوشنز ہیں جی عورتوں کے لیے, اور یہ گورنمنٹ آف پاکستان نے 1984 کے اندر بات کی تھی. اب جس کے نتیجے میں فیور لائک ہم اس میں دیکھیں تو فیور ٹرینڈ ٹیچرز آئی ہیں آپ کے سامنے. رپورٹ دی تھی گورنمنٹ آف پاکستان نے 1984 کے اندر. اس میں اس نے مینشن کیا تھا کہ ٹیچر کی ٹریننگ سسٹم جو ہے وہ بہت کم ہے, جس کے نتیجے میں ہمارے پاس ٹرینڈ ٹیچرز کم ہیں. یہ بات ٹیسٹ ہوئی تھی 30 ایئرز اگو کے بارے میں بات کی گئی تھی. کہا یہ گیا تھا کہ 30 سال پہلے اگر ہم ریسرچ کی گئی اس میں دیکھا گیا تھا کہ آپ کی جو لٹریسی ریٹ ہے ٹیچرز کی نسبت وہ بہت سلو ہے. بھٹی 1986 اس نے کہا کہ بہت کم اپرچونیٹیز پرووائڈ کی گئی تھی ان سروس ٹریننگ کے اکارڈنگ. اب جو دی گئی وہ پروفیشن کے اکارڈنگ نہیں تھی, اس میں گائیڈنس کی بہت زیادہ ضرورت تھی. کہا یہ جاتا ہے کہ مین اور وومن ٹیچر پاکستان کے اندر ہیں انہیں like they are in differ in terms of academic qualification, professional training and service training. یہ ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ ڈفرینسز آف مین اینڈ وومنس کے بارے میں بات کی گئی تھی جو پرفارمنسز کو افیکٹ کر رہے تھے. فرسٹ تھنگ یہاں پہ بتایا گیا تھا پاکستانی ٹیچرز کا کہ وہاں پہ فیمیل اور میل جو ہیں ان کی اکیڈیمک کوالیفیکیشن ڈفرینٹ ہوتی ہے. میلز کے پاس بہت زیادہ اپرچونٹی ہوتی ہے فیمیلز کی نسبت. فائنینشیل ریزنز اس میں دیکھی جا رہی ہوتی ہیں, بہت زیادہ فائنینشیل ریزنز ہوتی ہیں. لیس ٹیچر ٹریننگ انسٹیٹیوشنز ہیں وومنس کے لیے. پیرنٹس جو ہیں وہ اپنے ڈاٹرز کو سینڈ نہیں کرتے جہاں پہ میل ڈومینیشن ہو رہی ہوتی ہے. تھرڈ تھنگ بتائی گئی تھی سروس ٹریننگ. ڈفرینٹ ریزنز ہیں کہ لڑکیاں جو ہیں وہ ٹریننگ کی طرف نہیں جا رہی ہوتی. ٹیچرز جو ہیں وہ اپرچونیٹیز انہیں نہیں مل رہی تو سو وہ ٹریننگ انسٹیٹیوشنز بھی ڈیولپ نہیں کر رہے, وہ جوائن بھی نہیں کر پاتے. اسٹوڈنٹ اچیومنٹ کی اگر ہم بات کریں تو اوور آل ایکسپینڈیچر مٹیریل ان پٹ کے بارے میں بات کی گئی تھی, ٹیچر کوالٹی, ٹیچر پریکٹسز کے بارے میں بات کی گئی, کلاس روم آرگنائزیشن کو دیکھا گیا تھا, اسکول مینجمنٹ اسٹرکچر کو ڈیسائیڈ کیا گیا تھا فیکٹرز. اب یہ جو وہ فیکٹرز تھے یہ بتاتے تھے کہ بچے کی اچیومنٹ کے اندر یہ کافی کنٹریبیوٹ کر رہے تھے. یعنی آپ کی ہسٹوریکلی دیکھیں, جیوگرافک لوکیشن دیکھیں, ریسورسز دیکھیں, اویلیبلٹی آف ٹیکنالوجی بات کریں, کوالٹی آف ٹیچر کی بات کریں. لو پرفارمنگ یوتھ تھا پبلک رورل اسکول کے اکارڈنگ. اب دیکھو تو بہت زیادہ کم تھی تعداد بچوں کی. یہ 1990 سے 2000 کے درمیان ریسرچ ہوئی. پتہ چلا کہ میتھ اچیومنٹ گیپ جو ہے رورل اور نان رورل ایریاز کے اندر بہت بڑا ہو گیا. اسکول سائز جو تھے اگر ہم دیکھیں نا, اسٹڈی ہوئی نا, اسکول سائز جو تھے 7 اسٹیٹس کے دیکھے گئے تھے, اس میں بہت زیادہ اثر ایجوکیشن پہ اسکول سائز نے کیا, پہ غربت نے کیا. اسمال اسکول ہوں گے نا, اگر آپ کے پاس اسمال سائز ہے جی رورل اسکول کا, وہ کیا کرے گا, وہ آپ کو کم بیک کروائے گا جی پاورٹی کے اکارڈنگ. پھر وہ اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ رورل اسکولس کی طرف جاتے ہیں. فنڈنگ جو ہے وہ کمپیریبل نہیں ہوتی اسکولس کے اندر. لائک 1000 آف اسٹوڈنٹ ہیں تو فنڈنگ بہت کم ہوگی, آسانی سے بچے پڑھ نہیں سکتے, اپرچونیٹیز نہیں مل سکتی. ان جنرل ٹیچنگ پریکٹس کی اگر ہم بات کریں تو وہ ایک ایسا پروسیس ہے جس کے اندر انہانس کیا جاتا ہے اسٹوڈنٹ لرننگ کو.
اس میں انسٹرکشن کو آفر کیا جا رہا ہوتا ہے، ایکٹیو اسٹوڈنٹ کی پارٹیسپیشن دیکھی جا رہی ہوتی ہے، اسٹوڈنٹ اپرچونٹی ٹو پریکٹس واٹ از بینگ ٹاٹ۔ کلاس روم لرننگ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو یہاں پہ لیکچر اور لارج گروپ ٹیچنگ آ گئی، ٹیوٹوریلز آ گئے، سیمینارز آ گئے، اسمال گروپ ٹیچنگ آ گئی، لیبارٹری پریکٹیکل ٹیچنگ بھی اسی کے اندر کنسیڈر کی جاتی ہے۔ ٹیچر انٹریکشن دیکھیں تو پاکستانی کلاس روم کے اندر ٹیچر جو ہے وہ ٹیچ کرتا ہے مور دین ون کلاس ایٹ سیم ٹائم۔ اگر ہم اس کیس کو دیکھیں تو ٹیچر جو ہے وہ اسٹوڈنٹ کو مانیٹر نہیں کر پا رہا تھا، جس کے نتیجے میں وہ ریویو نہیں دے سکتا لیسنس کا۔ ڈسپلن کو مینٹین کرنا بھی ٹیچر کی رسپانسبلٹی ہے، جو کہ آسانی سے پاسبل نہیں ہوتا ایسے اسکولس کے اندر۔ آن گوئنگ انٹریکشن اور کمیونیکیشن اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کے درمیان ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہے۔ کلاس روم کے اندر ہم سیشنز کے اکارڈنگ بات کرتے ہیں تو آپ انسٹرکٹر کو دیکھو تو وہ منیمل فیڈ بیک دیتا ہے اسٹوڈنٹس کو انسپائٹ آف فالوئنگ لیسن پلان۔ امید ہے کہ آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ چکی ہوں گی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔